اگر نبی کے طریقے پر ہمارے اعمال نہیں ہے فائدہ نہیں ہے. عبادات اللہ کے لیے ہو اسی کو توحید کہتے ہیں. عبادات غیر اللہ کے لیے کرو تو شرک ہے. عبادت کیا ہے؟ اخلاص کے ساتھ نیت کرنا، محبت کرنا، چاہت رکھنا. پھر اسی طرح سے اللہ تبارک تعالیٰ کے لیے رکوع کرنا، سجدہ کرنا، فریاد کرنا، دعائیں کرنا، نظر و نیاز کرنا، منتیں ماننا، ذبح کرنا، قربانی کرنا، طواف کرنا، قسمیں کھانا، توکل کرنا، یہ ساری باتیں عبادت کس کے لیے ہونا؟ اللہ کے لیے ہو تو توحید، غیر اللہ کے لیے ہو تو شرک ہے. رب العالمین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء وسید المرسلین نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو الرد حاضرين گرامی اللہ تعالیٰ کا شکر احسان ہے اس کا کرم و امتنان ہے کہ ہمیں اور آپ کو اپنی زندگی کا ایک اور رمضان المبارک نصیب فرمایا ہے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ صحت و تندرستی کے ساتھ رکھ کر رمضان کا کما حقہ و حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین. حاضرین رمضان المبارک آیا ہے اپنے گناہوں کی مغفرت کر کے نیکیوں کو بٹورنے کے لیے. تو آئیے آج ہم معلوم کرتے ہیں نیکی کس کو کہا جاتا ہے اور نیک اعمال اللہ کے پاس قبول ہونے کی شرطیں کیا کیا ہیں. یہ بہت اہم ہے کیونکہ عبادات اور نیکیاں کر لینا بڑی بات نہیں ہے. وہ نیکیاں اللہ کے پاس قابل قبول ہو جائیں یہ سب سے بڑی بات ہوتی ہے کہ نیکیاں بارگاہ الہی میں ایکسپٹ ہو جائیں، قبول ہو جائیں، یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے کہ انسان کی کبھی ایک نیکی قبول ہو جانے سے وہ جنت میں چلا جاتا ہے ایک نیکی سے، اور ہزاروں نے کیا مگر اللہ کے پاس قابل قبول نہیں تو وہ نقصان اٹھائے گا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگو تنہائیوں کے گناہ سے بچو، تنہائیوں کے گناہ سے بچو، کیونکہ کل قیامت کے میدان میں کوئی انسان آئے گا تہامہ پہاڑ برابر نیکیوں کے پہاڑ لے کر آئے گا، تہامہ پہاڑ کے برابر نیکیاں ہیں، مگر تنہائیوں میں ایسے ایسے حرام کام کیا ہے جن کی وجہ سے تہامہ پہاڑ برابر نیکیاں برباد ہو جائیں، برباد ہو جائیں. نیکیاں کیا ہے تہامہ پہاڑ برابر، مگر وہ نیکیاں اللہ کے پاس قابل قبول نہیں ہوئی. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں سورہ فرقان میں فرمایا وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلْ فَجَعَلْنَا وَهَبَاءً مَنْثُورًا. ہم انسان کی نیکیوں کو دیکھیں گے، نیکیوں میں اگر قبول ہونے کی شرطیں نہیں ہے ہم خس و خشاک کے مانند اڑا دیں گے، اس کی کوئی حیثیت نہیں ہوگی، ختم کر دیں گے. تو نیکیاں کر کے اللہ کے پاس قبول نہ ہو یہ بڑی بات نہیں ہے، نیکیاں کم کریں مگر اللہ کے پاس قبول ہو جائیں یہ سب سے بڑی بات ہوتی ہے. حاضرین سلف صالحین کا یہ طریقہ تھا،
ابن رجب ان کی کتاب ہے لطائف المعارف انہوں نے اس میں تذکرہ کیا کہ سلف رمضان کو پانے کے لیے 6 مہینہ دعا کرتے تھے سلف صالحین کا طریقہ تھا رمضان المبارک پانے کے لیے 6 مہینہ دعا کرتے اور رمضان کے جانے کے بعد 6 مہینہ دعا کرتے اللہ ہم نے رمضان میں جو عبادتیں کی ہیں نیکیاں کی ہیں ان کو قبول کر لیں یہ سب سے اہم ہے کہ قبول ہو جائیں تو آئیے نیک اعمال کیا ہے اور اللہ کے پاس قبول ہونے کی شرطیں شرعی اعتبار سے کیا ہے آج کے اس پہلے درس میں پہلے رمضان کے پہلی فجر میں ہم معلوم کر لیں تاکہ رمضان بھر ہم ان شرطوں کو ملحوظ خاطر رکھ کر ان کنڈیشن کو دماغ میں رکھ کر ہم نیکیوں کو انجام دیا کریں حاضرین نیک عمل وہ ہے جن کے اندر 3 شرطیں پائی جائیں اگر 3 شرطیں نہیں ہیں وہ عمل نیک نہیں ہے اور جو عمل نیک ہے وہی اللہ کے پاس قابل قبول ہے اب وہ 3 شرطیں کیا ہیں جن کے ہونے سے اعمال نیک ہوتے ہیں اور اللہ کے پاس قابل قبول ہوتے ہیں آج کا پیغام یہی ہے پہلی شرط ایمان دوسری شرط اخلاص تیسری شرط اتباع ان تینوں کو اچھی طرح سے دماغ میں بٹھا لیں اور ریمز کی شکل میں یاد کر لیں ایمان اخلاص اتباع ایمان اخلاص اور اتباع یہ بہت ضروری ہے ایمان اخلاص اتباع اب آئیے ان تینوں کو ہم قدر تفصیل کے ساتھ معلوم کرتے ہیں میں نے شروع میں جو آیت پڑھی ہے سورہ کہف کی آخری آیت ہے سورہ کہف کی پہلی آیت میں اللہ نے توحید اور ایمان کا تذکرہ کیا بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ الذی انزل علی عبده الكتاب ولم یجعل له عوجا الحمد تمام تعریف اللہ کے لیے ہے یہ توحید ہے اور سورہ کہف کی آخری آیت میں اللہ تعالیٰ نے شرک سے روکا اور اتباع رسول کی تعلیم دی اخلاص کی تعلیم دی ہے فمن کان یرجو لقاء ربی جو انسان اپنے پروردگار سے ملاقات کی امید رکھتا ہے اپنی نیکیوں کو وہ پانا چاہتا ہے نیکیوں کے فوائد حاصل کرنا چاہتا ہے فمن کان یرجو لقاء ربی فلیعمل عملا صالحا اس کو چاہیے کہ وہ نیک عمل کریں اور نیک عمل وہ ہے جس میں انسان شرک سے بچ گیا ہو ولا یشرک بعبادت ربہ احدا اپنے پروردگار کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کریں حاضرین حدیث جو میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے بہت مشہور و معروف صحیح روایت ہے نبی نے فرمایا من عمل عملا اگر کوئی انسان کوئی بھی عمل کرتا ہے لیس علیہ امرنا اس پر ہمارا حکم نہیں ہے فہو رد تو وہ ریجیکٹڈ ہے وہ رد ہے مردود ہے قابل قبول نہیں ہے جس میں ہمارا حکم نہ ہو حاضرین پہلی شرط ہے ایمان اور اپوزٹ سے باتیں سمجھ میں آتی ہیں ہمیں وبضدها تتبین الاشیاء ضد سے باتیں واضح ہوتی ہے ایمان کے اپوزٹ ہے کفر ایمان کے اپوزٹ ہے کفر ایمان ہو تو اعمال قبول ہوں گے اگر کفر ہے تو اعمال قبول نہیں ہوں گے ایمان شرط ہے اور کفر اس کی ضد ہے کفر اس کی ضد ہے اللہ تبارک تعالی نے سورہ مائدہ میں فرمایا مَن يَكْفُرْ بِالْإِيمَانِ فَقَدْ حَبِطَ عَمَلُهُ جو ایمان کے ساتھ کفر کر لیں ایمان کے ساتھ کفر کر لیا کفر آ گیا فَقَدْ حَبِطَ عَمَلُهُ اس کا عمل برباد ہو جائے گا تو کفر سے عمل برباد ایمان سے اعمال قابل قبول
اسی کو ہم کہتے ہیں توحید، عقیدہ توحید. اور توحید کے اپوزٹ ہے جی بولے شرک. توحید کے اپوزٹ ہے شرک. توحید ہو تو عبادات اللہ کے پاس قابل قبول، جس کے پاس توحید نہیں ہے شرک ہے تو قابل قبول نہیں ہے. دلیل اللہ تعالیٰ نے سورہ الانعام کی آیت نمبر 88 80 پر 8 سے پہلے 18 جلیل القدر نبیوں کا تذکرہ کیا. قرآن میں کل 25 نبیوں کا تذکرہ ہے، ان میں سے اللہ تعالیٰ نے ایک ہی جگہ پر 18 نبیوں کا تذکرہ کیا. 18 نبیوں کے تذکرے کے بعد فرمایا وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، اگر یہ 18 نبی بھی شرک کرتے ان کے سارے اعمال برباد اور اکارت چلے جاتے، اگر 18 نبی بھی شرک کرتے ان کے اعمال برباد ہو جاتے. اللہ اکبر، نبیوں کے بارے میں کہا اگر وہ شرک کرتے ان کے اعمال برباد. اور اہل علم نے یہاں پر گرامیٹیکل اعتبار سے ایک نقطہ نکالا ہے کہ ما کانو یعملون، جو عمل وہ کرتے تھے، جس کو گرامیٹیکل اعتبار سے کہا جاتا ہے کہ ماضی استمراری، انگلش میں کہیں گے تو پاسٹ کنٹینیوس ٹینس، پاسٹ میں جو کام کنٹینیوسلی ہوا ہے. یعنی آج کسی نے شرک کیا، اس سے پہلے 30 سال تک وہ نیکیاں کیا، وہ 30 سال کی نیکیاں اس شرک کی وجہ سے برباد. ما کانوا یعملون، جو پاسٹ پہ نیکیاں کرتے تھے اس شرک کی وجہ سے برباد. اور آگے آگے تو اعمال قابل قبول ہے ہی نہیں ہے، آگے تو اس کی نیکیاں قابل قبول ہے ہی نہیں ہے، ان کے سارے اعمال کو اللہ تعالیٰ اڑا دے گا. وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُ مِنْ عَمَلْ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا. وہ لوگ جن کے پاس ایمان نہیں، عقیدہ نہیں، توحید نہیں، کفر ہے اور شرک ہے، ان کے اعمال کو ہم چٹکیوں میں اڑا دیں گے، کچھ بھی فائدہ ہونے والا نہیں ہے. تو یہ پہلی شرط ہے کہ ہمیں ایمان کے ساتھ عمل کرنا ہے، یہی شرط ہے کہ ہمیں عقیدہ توحید کے ساتھ عمل کرنا ہے. اب آئیے رمضان کے تعلق سے، میں نے پہلے دن کیوں اس کو چنا، رمضان کے تعلق سے جو حدیثیں ہیں ان سب میں ایمان کا تذکرہ ہے اور اخلاص اور اتباع کا تذکرہ ہے. اللہ تعالیٰ نے، اللہ کے رسول نے فرمایا من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبی، جو بندہ ایمان کے ساتھ رمضان کے روزے رکھیں اور احتساب یعنی نبی کے طریقے پر عمل کیا، اخلاص کے ساتھ کیا، اس کے پچھلے گناہ معاف کر دیے جائیں گے. تو رمضان کے روزے ایمان و اخلاص و اتباع کے ساتھ رکھنا ہے. من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبی، جو رمضان میں قیام کیا، قیام کرتے ہوئے ایمان کے ساتھ اخلاص اور اتباع کے ساتھ کیا، اس کے پچھلے گناہ معاف. من قام لیلۃ القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنب، جو لیلۃ القدر میں ایمان، اخلاص اور اتباع کے ساتھ اس نے قیام کیا ہے، اس کے پچھلے گناہ معاف کر دیے جائیں گے. تو بہت ضروری ہے روزے کے لیے، تراوی کے لیے، قیام اللیل کے لیے، شب قدر کے لیے، ساری عبادتوں کے لیے ان تین شرطوں کا ہونا از حد ضروری ہے. دوسری شرط وہ ہے اخلاص. اخلاص یعنی سنسیئرٹی، یعنی اللہ کے لیے کام، للہیت، خلوص اور اخلاص. خلوص سے ہی اخلاص ہے. اس کے اپوزٹ کیا ہے؟ دکھاوا، شو آف، ریاکاری. اگر آدمی کے پاس ریاکاری ہے، دکھاوا ہے، اللہ کے پاس قابل قبول ہوگا؟ نہیں ہوگا. وہ مشہور و معروف حدیث ہے، قیامت کے میدان میں سے مسلم کی روایت ہے، تین طرح کے لوگوں کو پہلے لایا جائے گا، ایک بہترین قرب کرنے والا قاری، ایک بہترین اللہ کے راستے میں خرچ کرنے والا سخی داتا انسان، اللہ کے راستے میں جہاد کر کے بہادری کے جوہر دکھا کر اپنی جان کی بازی لگانے والا. لیکن ان تینوں کو جہنم میں ڈالا جائے گا. کیوں؟ راوی حدیث اس روایت کو بیان کرتے ہوئے پریشان ہو جاتے تھے، کہا کہ یہ حدیث کافروں کے لیے نہیں، کافروں کے لیے نہیں،
یہ حدیث ہمارے لیے ہے ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہم نیکیاں کر کے اگر جہنم میں جائے بہت بری بات ہے بہت بڑی بات ہے اخلاص کے ساتھ کام کرنا ہے اللہ نے سورہ ماعون میں فرمایا فویل للمصلین ہلاکت اور بربادی ہے نمازیوں کے لیے کون سے نمازی الذین هم عن صلاتهم ساہون الذین هم عن صلاتهم ساہون وہ لوگ جو اپنے نماز سے غافل ہیں نماز سے غافل ہیں الذين هم عن صلاتهم ساهون والذين هم يراءون وہ لوگ جو دکھاوا اور ریاکاری کرتے ہیں دکھاوا اور ریاکاری کرنے سے اعمال برباد ہو جاتے ہیں ہلاکت اور بربادی ہے ان لوگوں کے لیے جو دکھاوا کرتے ہیں اخلاص کے ساتھ اعمال کریں یہ دوسری شرط تیسری شرط اتباع رسول اسی میں اکثر لوگ گمراہ ہیں اسی میں اکثر مسلمان بھٹکے ہوئے ہیں ہر وہ کام ہر وہ نیکی نبی کے طریقے پر ہونا چاہیے اللہ کے لیے ہو نبی کے طریقے پر ہو اور اسی کو قبر کے تین سوالات کہہ لیجئے اسی کو بنیادی تین مسائل کہہ لیجئے عقیدے کا سارا خلاصہ کہہ لیجئے دین اسلام کا سارا خلاصہ کہہ لیجئے اور وہ ہے تمہارا رب کون ہے تمہارے نبی کون ہے اور تمہارا دین کیا ہے پہلی چیز عقیدہ عقیدہ یعنی فیتھ بلیو ڈاکٹرین دوسری چیز کہ تمہارے نبی کون ہے یعنی یہ آئیڈیالوجی ہے آئیڈیالوجی ہے تمہارا دین کیا ہے یہ میتھڈولوجی ہے میتھڈ تم نے کون سا فالو کیا ہے آئیڈیل تم نے کس کو مانا ہے نبی کو اور یہ میتھڈ فالو کر کے آئیڈیل ان کو مان کے تم نے کام کس کے لیے کیا ہے یہ ہے ساری باتوں کا خلاصہ اور اسی کو شیخ الاسلام ابن تیمیہ فرماتے ہیں دو سوال کا نام ہے ایک ہے عبادت کس کی تو جواب ہے عبادت اللہ کی عبادت کیسی تو جواب ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم جیسی ہونی چاہیے اگر نبی کے طریقے پر ہمارے اعمال نہیں ہے فائدہ نہیں ہے عبادت اللہ کے لیے ہو اسی کو توحید کہتے ہیں عبادت غیر اللہ کے لیے کرو تو شرک ہے عبادت کیا ہے اخلاص کے ساتھ نیت کرنا محبت کرنا چاہت رکھنا پھر اسی طرح سے اللہ تبارک تعالیٰ کے لیے رکوع کرنا سجدہ کرنا فریاد کرنا دعائیں کرنا نظر و نیاز کرنا منتیں ماننا ذبح کرنا قربانی کرنا طواف کرنا قسمیں کھانا توکل کرنا یہ ساری باتیں عبادت کس کے لیے ہونا اللہ کے لیے ہو تو توحید غیر اللہ کے لیے ہو تو شرک ہے اور یہ عبادات نبی کے طریقے پر انجام دینا یہ بہت اہم ہے نبی کے طریقے پر اگر ہمارے عبادات نہیں ہے تو اللہ کے پاس قابل قبول نہیں ہوتے ہیں یہ بہت اہم ہے اس لیے ہم اس پر یہاں پر رکتے ہیں اور رکنے کے بعد آئندہ کل کے درس میں ہم اس کو اس کی وضاحت تیسری شرط کی وضاحت کریں گے کیونکہ یہ بہت اہم ہے اور اسی میں اکثر لوگ گمراہ ہے کہتے ہیں بھائی درود ہی تو پڑھ رہے ہیں نماز ہی تو پڑھ رہے ہیں قرآن کی تلاوت ہی تو کر رہے ہیں فاتحہ تو پڑھ رہے ہیں غلط کیا ہے کیسے غلط ہے اور کس طرح سے اعمال ہمارے برباد ہوتے ہیں نبی کی مخالفت کرنے کی وجہ سے اس کو ہم معلوم کریں گے دعا رب العالمین سے اللہ تبارک تعالی ہمیں اور آپ کو اخلاص اور ایمان اور اتباع کے ساتھ سارے اعمال انجام دینے کی توفیق عطا فرمائیں اللہ سارے مسلمانوں کی جان مال عزت و آبرو دین و ایمان اہل و عیال کی حفاظت فرمانا جو مسلمان یہاں موجود ہیں اللہ ان کے دلوں کی جائز مرادوں کو تمناؤں کو پورا فرمانا اللہ ان کے سارے خطاؤں کو غلطیوں کو معاف فرمانا صحت و تندرستی کی دولت سے مالا مال فرمانا کمائی میں برکت عطا فرمانا آل و اولاد کی دولت سے مالا مال فرمانا آل و اولاد کو نیک اور صالح بنا دینا اللہ تعالیٰ جو کچھ مانگنے سے رہ گیا اپنی شان سے نواز دینا رمضان کا اصل مقصد ہے گناہوں کی مغفرت اللہ تو ہماری خطاؤں کو معاف فرمانا ہم نے جانے انجانے میں چھوٹے بڑے جو گناہ کر دی اللہ تو معاف فرمانا آمین وآخر دعوان الحمدللہ رب العالمین سبحانک اللہ وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک وصلی اللہ نبینا محمد